Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma fakkihna fid-din. Amin summa amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Shara Abbab Sajudil Quran. Yahan par kuch abbab hum padhenge aaj ki nishist mein, jis mein bunyadi taur par Quran ki mukhtalif suraton ki kuch muntakhib ayat par sajdon ke bare mein ahkamat ko waazeh kiya jayega. Sajda ek afzal amal, ek pasandida ibadat, ek musalman, ek momin, ek namazi ke liye ek badi hi pasandida halat Allah subhanahu wa ta'ala ke haath. Sajda aur uski fazilat ke hawale se baat hum us din namaz ke sujood ke hawale se wazahat se kar chuke hain. Sajda wo amal hai جو قرب الہی کا ذریعہ بنتا ہے. جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب اور معیت کا ذریعہ بنانے والا ایک عمل ہے. حضرت ربیعہ بن قاب کو آپ کی تاکید, ربیعہ سجدوں کی کثرت سے میری مدد کرو. سجدہ وہ عمل کہ جو آپ نے فرمایا مجھے سات اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم دیا جاتا ہے, یہ سجدے کے اعضاء نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور حشر کے دن شافی محشر کے حضور پہچان کا ذریعہ بنے گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں وہ زمین جس پر سجدے دیے گئے ہوں گے, وہ زمین سجدہ دینے والے کے حق میں گواہی دے گی. سجدہ قرب الہی کے علاوہ دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بھی ہے, اور سجدہ ایک بہترین تربیت کرنے والی ایک عبادت اور حالت بھی ہے. دہرا لیجئے, سجدہ تربیت کرتا ہے توحید کے عقیدے کو مضبوط کرنا, شرک کی نفی, اطاعت اور فرما برداری کے جواہر سے آراستہ کرنا, اللہ کے آگے سر تسلیم خم کر کے اللہ کی بندگی کی تربیت کرتا ہے, اور سجدہ عبادت میں حسن کی تربیت کے ساتھ ساتھ ایک نمازی کو, ایک سجدہ کرنے والے کو عجز اور انکساری کے زیور سے آراستہ کرتا ہے. تکبر کی نفی کر کے عاجزی اور انکساری کی تربیت کرتا ہے. ہم نے یہ بھی بات کی تھی کہ میڈیکلی بھی سجدے کتنے افیکٹو ہیں اور کتنے اس کے حکمتیں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی کچھ صورتوں میں کچھ خاص آیات, مخصوص آیات پر سجدے کا حکم دیا ہے. یہ وہ آیات ہیں جن کو آیات سجود القرآن کہا جاتا ہے. قرآن کی آیات پر سجدے کے حوالے سے مختلف چیزیں جانی جانی ضروری ہیں اور جانے جانے کے لائق ہیں. سب سے پہلی بات کہ اس میں کیا حکمت ہے, وہ قرآن کی تلاوت
جو ناظرہ کی جا رہی ہے، جو سنی جا رہی ہے، جس کی سماعت ہے، جو خود کی جا رہی ہے، یا جو نماز کی حالت میں قرآن کی تلاوت ہے، اس میں سجدہ ریز ہونے کی کیا حکمت ہے؟ اس سے کیا تربیت ہے؟ اس سے سجدہ کرنے والے کو کیا کیا فائدے اور کیا تربیتیں ملیں گی؟ دوسرا یہ سوال کہ قرآن کی کتنی آیات میں سجدہ ہے، یہ سجدہ کب کرنا ہے، یہ سجدہ کیسے کرنا ہے، سجود فی القرآن کے حکم کی نوعیت کیا ہے، سجدے کا انداز کیا ہوگا، سجدے میں رخ، سمت، وضو کی کیفیت کیا ہوگی، اور سجدے میں دعا کون سی ہوگی؟ تو یہ انشاءاللہ جب ہم یہ مختلف ابواب پڑھتے ہیں تو یہ سارے کے سارے مسائل کھلتے چلے جائیں گے. سب سے پہلی بات کہ قرآن کی تلاوت اگر ناظرہ ہو رہی ہے یا اس کی سماعت ہو رہی ہے یا نماز میں ہو رہی ہے تو اس میں سجدے کی حکمت کیا ہے؟ سجدہ کرنے کا حکم کیوں دیا گیا؟ اس سے کیا فائدیت ہوگی؟ اس سے کیا تربیت ہوگی؟ آپ کو معلوم ہے کہ نماز اور تلاوت قرآن ذکر الہی کی بڑی خوبصورت حالت ہے. نماز بذات خود ذکر الہی کا ایک انداز. آکم اللہ نے فرمایا ہے اور تو قائم کر کیا الصلاۃ للذکری، نماز کو میرا ذکر کرنا چاہتا ہے تو نماز کو قائم کر، گویا نماز ذکر الہی کی ایک شکل ہے. اسی طرح قرآن کی تلاوت، نحن نزلنا الذکر، اللہ نے قرآن کو ذکر کہا ہے، تو گویا قرآن کی تلاوت کرنا یا سننا بذات خود ذکر الہی کی ایک شکل ہے. تو گویا نماز یا قرآن یا نماز میں قرآن، یہ سب ذکر الہی کی شکل ہیں. اور ذکر الہی کی فضیلت کیا ہے؟ اذکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا، یہ وعدہ ربانی ہے. اور ذکر الہی کی فضیلت حدیث قدسی میں آتی ہے کہ میرے بندے کے لب جب میرے ذکر پہ ہلتے ہیں اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا. حدیث قدسی کے الفاظ ہیں، یہ بھی وعدہ ربانی ہے. میرے بندے کے لب جب میرے ذکر میں ہلتے ہیں اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا. تو سمجھ آ گئی بات؟ قرآن چاہے ناظرہ پڑھا جا رہا ہے، چاہے سماعت کی جا رہی ہے، چاہے ایک افضل ذکر کی حالت نماز میں پڑھا جا رہا ہے، یہ رب کا ذکر ہے. جیسے یظنون انہم ملاقو ربہم، نماز اللہ کی ملاقات ہے، اور حضرت عمر کا قول کہ جب میرا دل کرتا ہے میں اپنے رب سے بات کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں، اور جب میرا دل کرتا ہے میرا رب مجھ سے ہم کلام ہو تو میں قرآن پڑھتا ہوں. یہ ہیں یہ دونوں چیزیں. نماز اور قرآن کی تلاوت وہ ذکر ہے جو اللہ کی ملاقات کی کیفیت ہے، اور یہ وہ ذکر کی شکلیں ہیں جو بندے کو اللہ کے مزید قریب کر دیں گے. نماز اور قرآن کی تلاوت وہ ذکر کی افضل حالتیں ہیں جو بندے کو رب کے قریب کر دیتے ہیں. ان دونوں میں اگر مزید سجدہ آئے گا تو سجدہ کیا کرتا ہے؟ حدیث کے الفاظ، میرا بندہ جب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اس وقت تو میرے قریب ترین ہوتا ہے. میرا بندہ جب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اس وقت وہ میرے قریب ترین ہوتا ہے. اب بات سمجھ میں آئی؟ ناظرہ قرآن، سماعت قرآن یا نماز میں قیام میں قرآن کی تلاوت بذات خود قرب الہی کا ذریعہ ہے. اور اس میں اگر وہ قاری یا سامع قرآن سجدہ ریز ہو گیا تو مزید قرب میں اضافہ ہو جائے گا، مزید قرب میں اضافہ ہو جائے گا. اور قرآن سے ملتا کیا ہے؟ اللہ کے احکامات، اللہ کا پیغام، اللہ کی بات. اور کسی کی بھی بات، کسی کا بھی حکم، کسی کا بھی پیغام سمجھنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس کا قرب ضروری ہے. کوئی میرے قریب ہے، مجھے اس کی بات زیادہ آسانی سے سمجھ آتی ہے، اور جو مجھ سے دور ہے اس کی بات کو سمجھنا نسبتاً مشکل ہوتا ہے. تو لہٰذا اللہ کے کلام کے احکامات، اللہ کی قرآن کی تعلیمات،
اللہ کے قرآن کے کلام کی باتوں کو سمجھنے کے لیے مزید سہولت اور آسانی کرنے کے لیے سجدہ قرآن اللہ کا قرب فراہم کرتا ہے اور باتیں پہلے سے بھی زیادہ سمجھ آنے لگتی. احکامات، امر، نہیں، یہ سب اس سجدہ تلاوت کے توسط سے اور زیادہ سمجھ آنے لگتے ہیں کیونکہ قرب الہی زیادہ ہو جاتا ہے. سو یہ پہلی افادیت ہے سجود القرآن کی. پہلی افادیت، پہلی تربیت کا فائدہ، قرآن کی تلاوت میں سجدہ، فہم القرآن. اللہم فقہنا فی الدین کی دعائیں کرنے والے کے فقہ دین اور فہم القرآن میں اضافہ اور سہولت کا ذریعہ بنتی ہے قرب الہی میں اضافہ کر کے. یہ پہلا معاملہ. دوسرا معاملہ، سجدہ ریز ہونا ایک اطاعت اور ایک فرما برداری کی تربیت کرتا ہے. یہ پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں اور بات کر چکے ہیں، سجدہ فرما برداری اور اطاعت کی تربیت کرتا ہے، بندگی کی تربیت کرتا ہے. اللہ کے آگے اپنی پیشانی، اپنا ناک، اپنا ماتھا ٹیک کر سر تسلیم خم کر دینے کی تربیت کرتا ہے. تو گویا سجود القرآن سے ایمان کا اضافہ ہوگا، ایمان، اطاعت، بندگی کا اضافہ ہوگا. وہ کیفیت جو ایمان کی ہے کہ جب قرآن کی تلاوت سنتے ہیں تو ان کی کیفیت کیا ہے؟ زادت ہم ایمانا، سجود القرآن زادت ہم ایمانا کی کیفیت پیدا کریں گے. اچھا، قرآن کی تلاوت کے دوران سجدہ کرنا، رب واحد کے آگے سجدہ کرنا، یہ سجدہ قرآن تلاوت کے دوران سجدہ عقیدہ توحید کو مزید پختہ کرے گا. ایک ذات واحد کے آگے جھک جانا شرک کو مزید دل سے نکالے گا، عقیدہ توحید کو مزید راسخ کرے گا. اور تلاوت کے دوران اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جانا ایاک نعبد کے وعدے کو دہرا دے گا، اللہ صرف تیرے ہی آگے جھکتا ہوں، اس وعدے کی دہرائی ہو جائے گی. ایک اللہ کی اطاعت کی، پہلے اطاعت کی تربیت ہم نے دیکھی، پھر اطاعت کیا ہے؟ صرف اس ایک رب کے آگے اطاعت کرنے کا تصور جو ہے اس کی دہرائی ہو جائے گی. سجدہ تربیت کرتا ہے آنسی کی اور تکبر کی نفی. تکبر کیا ہے؟ حدیث میں آپ نے کیا ڈیفینیشن دی تھی؟ بطر الحق و غمت الناس، اللہ کے حق احکامات کا انکار کرنا اور اللہ کی مخلوق کو اپنے سے حقیر سمجھنا. یاد رکھیے گا، یہ بات میں بہت دفعہ بتاتی ہوں، اللہ کے احکامات کا انکار کفر یا انکار حق کی ایک بہت بڑی وجہ تکبر ہے. انکار حق کی جہاں اور بہت وجوہات ہیں، وہاں ایک بہت بڑی وجہ بطر الحق یعنی تکبر ہے. تو گویا تلاوت قرآن کے دوران سجدہ پھر کس چیز کو، کس کو نکالے گا؟ انکار حق کی بہت بڑی وجہ، کفر کی ایک بڑی وجہ تکبر کو نکالے گا، اور ایمان کی ایک بڑی وجہ عاجزی کو اندر ڈالے گا. یہ ہے سجود القرآن کا اگلا فائدہ. اچھا، پھر ایک اور حکمت، سجدہ بذات خود ایک بہت افضل عبادت ہے. قرآن کی تلاوت، قیام میں قرآن پڑھنا بذات خود ایک بہت خوبصورت عبادت ہے. اس افضل عبادت میں، قیام کی افضل حالت میں مزید سجدہ ریز ہونا کیا ہوگا؟ سونے پہ سہاگا، حسن عبادت. وہ جو ہم دعا کرتے ہیں ربی عائنی علی ذکر کا و شکر کا و حسن عبادت، یہ حسن عبادات میں اضافے کا ذریعہ بنے گا. قرآن کی تلاوت کے حسن کے اضافہ کا اضافہ کرے گا، نماز کے قیام کی تلاوت کے اضافے کا، حسن کے اضافے کا ذریعہ بنے گا. اچھا، پھر قرآن کی تلاوت یا نماز کا پڑھنا بذات خود دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ ہے. اس میں اگر مزید سجدے کی کیفیت آ گئی تو دعا کی قبولیت کا امکان اور بڑھ جائے گا. اور پھر قرآن کی تلاوت کے دوران یا قیام میں قرآن کی تلاوت کے دوران سجدہ ریز ہونا، یہ تکمیل ایمان کی علامت ہے، یہ تکمیل ایمان کی علامت ہے اور تکمیل ایمان کی تربیت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ، مومنوں کی صفت یہ کہ جب ان کے اوپر آیات پڑھی جاتی ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ کامل ایمان والے مومنوں کی صفت اللہ نے بتائی ہے کہ جب ان پر قرآن کی آیات پڑھی جاتی ہیں
خروا سجدا وبقيا, وہ سجدے میں گر جاتے ہیں اور سر و قطار ہوتے ہیں, گویا سجود القرآن تکمیل ایمان کی علامت ہوں گے. سجود القرآن, قرآن پڑھنے والے کو سجدہ استغفار کی مہلت ملے گی, سجدہ استغفار کا موقع ملے گا. قرآن کے احکامات پڑھتے ہوئے اپنے اعمال میں کمی, اپنے اعمال کی کوتاہی, اپنے گناہوں, اپنی زیانکاریوں کا اعتراف, تو یہ سجدہ تلاوت سجدہ استغفار کا موقع فراہم کرے گا. قرآن کی تلاوت کے دوران یہ سجدہ شکر کا موقع فراہم کرے گا. اللہ کی طرف سے توفیق ملی قرآن پڑھنے کی, ہدایت ملی, اس پر شکر کا سجدہ, اپنے عمل کی اصلاح کی توفیق پر شکر کا سجدہ, اپنے رب کی نعمتوں اور انعامات کے تذکرے کو پڑھ کر شکر کا سجدہ. تو یہ چند حکمتیں ہیں جو سجود القرآن ایک قاری قرآن کو میسر آتی ہے, جس کی وجہ سے سب سے پہلے فہم, قرآن کا فہم آسان ہو جاتا ہے کیونکہ قرب الٰہی زیادہ ہوگا. دوسرا, بندگی اور اطاعت میں اضافہ کرتے ہیں یہ سجدے. تیسرا, ایاک نعبد و رب واحد کی اطاعت کی یاد دہانی کرواتے ہیں یہ سجدے. تیسرا, تکبر نکال کے انکار حق کی وجہ کو مزاج میں سے خارج کرتے ہیں یہ سجدے. عبادات میں مزید حسن پیدا کرتے ہیں یہ تلاوت کے سجدے. دعاؤں کی قبولیت کا مزید ذریعہ بنتے ہیں یہ سجدے. ایمان کی تکمیل کا وسیلہ بنتے ہیں یہ سجود القرآن. سجدہ شکر اور سجدہ استغفار کا موقع فراہم کرتے ہیں یہ سجود القرآن. یہ کچھ حکمتیں ہیں اور یہ کچھ تربیتیں ہیں. اچھا, دوسری بات, یہ سجدہ قرآن تلاوت کا سجدہ یہ کب کرنا ہے؟ فوری. سب سے پہلی صفت جو اس کی لازم ہے, اس کو فوری کرنا ہے, اسپونٹینیس ہونا اس کی ایک سب سے بڑی صفت ہے. اور اس کا یہ اسپونٹینیس ہونا, ادھر سے اللہ کا حکم آتا ہے, ایک اسپونٹینیس امپیکٹ, ایک اسپونٹینیس ریسپانس, ایک سڈن ریئیکشن جو قاری قرآن کی طرف سے ملتا ہے, حکم سنتے سار جھک جانا, یہ ہے وہ سجود القرآن کی تربیت. اسی جگہ, اسی وقت, اسی حالت میں فوری سجدہ. یہ وہ بالکل ہے نا, آپ نے سپاہی کو سنا ہے کہ وہ سپاہی جب مارچ پاس کرتا ہے تو ورڈ آف کمانڈ آتا ہے ہالٹ, وہ ایک دم سے رک جاتے ہیں, اباؤٹ ٹرن, وہ اباؤٹ ٹرن ہو جاتے ہیں. تو یہ بالکل اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور ایک ورڈ آف کمانڈ آتا ہے, جھک جاؤ. اللہ کا سوال آتا ہے کہ تم جھکو گے نہیں, تو مومن فوری طور پر انسٹنٹینیسلی اسپونٹینیسلی ایک دم سے ریئیکٹ کرتا ہے, رسپونڈ کرتا ہے, اور فوری طور پر اپنی اطاعت کا طریقہ, اور اس سے اطاعت کا طریقہ بھی سیکھ جاتا ہے. سمینا و اطوانا, بغیر کسی وقفے کے. اگلا سوال, قرآن میں کتنی آیتیں ہیں سجدے کی؟ امام نووی مسلم میں ان کی تعداد 14 بتاتے ہیں, 14. اکثر کے نزدیک ان کی تعداد 14 ہی ہے. ایک تو تعداد میں کچھ اختلاف ہے اور تعداد میں آیات کا بھی کچھ اختلاف ہے, تو میں مختلف ائمہ کرام کی آراء اب تک پہنچا دوں گی, اور انشاءاللہ پھر الگ الگ آیات پہ بھی جب مباحثہ ہوتا ہے تو اس پہ بھی بات ہوگی. امام شافعی کے نزدیک کل آیات 14 ہیں. امام شافعی کے نزدیک کل آیات کی تعداد 14 ہے, اور ان 14 میں جہاں باقی ہیں وہاں پر 2 آیات سورہ حج کی, 3 آیات مفصل صورتوں کی وہ شامل کرتے ہیں, باقی آیات کے علاوہ سورہ حج کی 2 آیات کو اور مفصل صورتوں کی 3 آیات کو شامل کرتے ہیں امام شافعی. لیکن امام شافعی کے نزدیک سورہ صاد کی آیت سجدہ میں سجدہ نہیں ہے. سورہ صاد کی آیت سجدہ میں سجدہ نہیں ہے. امام شافعی سورہ صاد کی آیت سجدہ کو سجدہ شکر کہتے ہیں. امام مالک کے نزدیک سجدے کی آیات کی تعداد 11 ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مفصل 3 مفصل سورتوں کی آیات پر سجدہ نہیں ہے. امام مالک کے نزدیک سورہ نجم
سورہ انشقاق اور سورہ علق. ان تین سورتوں کی آیات پر سجدہ نہیں ہے. امام مالک کی رائے ہے. ان کے نزدیک کل تعداد کتنی ہے؟ 11. امام ابو حنیفہ کے نزدیک بھی تعداد 14 ہی ہے. امام شافعی کی طرح امام ابو حنیفہ کی رائے بھی 14 آیات ہی آیات سجدہ ہیں. لیکن آیات میں کچھ فرق ہے. سورہ حج اور سورہ سواد کی آیات میں فرق موجود ہے. امام ابو حنیفہ کے نزدیک، میں پھر دوہرا رہی ہوں، امام شافعی کے نزدیک دو سجدے سورہ حج میں تھے اور سورہ سواد کا سجدہ ان کے نزدیک سجدہ نہیں ہے. لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک سورہ حج میں ایک سجدہ ہے اور ایک سجدہ سورہ سواد کا ہے. تو گویا امام ابو حنیفہ سورہ حج کا دوسرا سجدہ نہیں تسلیم کرتے اور امام شافعی سورہ سواد کا سجدہ تسلیم نہیں کرتے، لیکن گنتی دونوں کی ایک ہی ہے. امام احمد بن حنبل کے نزدیک کل سجدے کی آیات 15 ہیں اور وہ سورہ حج کی دونوں آیات کے ساتھ سورہ سواد کی آیت کو بھی آیت سجدہ بنا کر کل کی آیات 15 بنا دیتے ہیں. امام احمد بن حنبل اور ابن شریح کے نزدیک ان کی تعداد 15 ہیں. جگہ جو آیات ہیں وہ مشہور اور جانی پہچانی، اور قرآن کے جو صحیفے ہیں ان کی آیات کے اندر نشاندہی بھی کی جاتی ہے. اب اگلا سوال یہ کہ اس حکم کی کیفیت کیا ہے؟ کیا سجدہ فرض ہے، واجب ہے یا سنت ہے؟ آیات قرآن پر سجدہ فرض نہیں ہے. اس کے واجب ہونے اور اس کے سنت ہونے پر اختلاف رائے ہے. ان کے ثبوت میں تو کسی کو اختلاف نہیں ہے، ان کے ہونے میں کسی کو رائے نہیں ہے، کسی کو اختلاف نہیں ہے. سب علماء کرام ان کے ہونے کو تو مانتے ہیں، لیکن وجوب اور مسنون ہونے پر اختلاف رائے ہیں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک سجود القرآن واجب ہے اور باقی تین علماء کرام کے نزدیک قرآن کی آیات پر سجدہ سنت سے ثابت ہے، واجب نہیں ہے. گویا جو پڑھنے والا ہے، قاری ہے، اس کے لیے اس پر سجدہ کرنا سنت ہے. نماز کی حالت میں امام اور مقتدی دونوں پر سنت سے ثابت ہے. امام اگر سجدہ کرے گا تو مقتدی بھی سجدہ کرے گا، اگر امام سجدہ نہیں کرے گا تو مقتدی سجدہ نہیں کرے گا نماز کی حالت میں. اگر قاری اور سامع دونوں نماز سے باہر ہیں، یعنی نماز کی حالت میں نہیں ہے، عدد نماز تلاوت سنی جا رہی ہے، نماز کی حالت میں، پھر بتا رہی ہوں، نماز کی حالت میں تو مقتدی امام کی پیروی کرے گا سجدے کے معاملے میں، لیکن نماز کے باہر سامع قاری کی پیروی نہیں کرے گا. نماز کے باہر سجود القرآن میں سامع یعنی سننے والا قاری قرآن کی پیروی کرنی لازم نہیں ہے. قاری اگر سجدہ نہ بھی کرے تو بھی سامع کو سجدہ کرنا جائز ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اگر قاری سجدہ نہ بھی کرے نماز سے باہر، میں نماز کی حالت اور نماز کے باہر کا فرق بتا رہی ہوں، نماز کے باہر اگر قاری سجدہ نہ بھی کرے تو سامع کے لیے سجدہ کرنا جائز ہے، مستحب ہے اور مسنون ہے. اسی طرح قاری کے سجدے سے پہلے سننے والا سر پہلے رکھ بھی سکتا ہے، سر پہلے اٹھا بھی سکتا ہے. نماز کی کیفیت میں تو ایسا نہیں ہو سکتا نا. نماز کی کیفیت میں تو مقتدی نے امام کی پیروی کرنی ہی کرنی ہے، نہ اسے پہلے سر رکھے گا نہ اسے پہلے سر اٹھائے گا. اور اگر وہ سجدہ نہیں کرے گا تو مقتدی سجدہ نہیں کرے گا، وہ نماز کے بعد سجدہ کرے گا. لیکن نماز سے باہر سامع قاری پر پابند نہیں ہے. قاری نہیں بھی سجدہ کرتا تو سامع پر سجدہ مستحب ہے، افضل ہے، مسنون ہے. اور سامع قاری سے پہلے سر رکھ بھی سکتا ہے، سر اٹھا بھی سکتا ہے. قاری خواہ مرد ہے خواہ عورت ہے، سامع کے سجدے کی کیفیت نہیں بدلے گی. اور چاہے باوضو ہیں چاہے بے وضو ہیں، سجدہ لازم ہے. یہ تو سوال کی کیفیت ہو گئی کہ
اس کی کیفیت کیا ہے اس حکم کی. تو گویا جس جگہ پر سجدے کا حکم آیا ہے اس ہی جگہ پر مشروع ہے, اس ہی جگہ پر مشروع ہے. مستحب بھی ہے, افضل بھی ہے کہ جہاں سجدے کا حکم آیا وہیں سجدہ کیا جائے. قرآن کے سارے سجدوں کو یا قرآن کی کچھ صورتوں کو, صورتوں کے سجدوں کو جمع کرنے کا تصور نہ موجود ہے اور نہ ہی یہ درست ہے. اس سجدے میں حد الامکان جلدی کرنا پسندیدہ ہے, اتنا پسندیدہ ہے اس سجدے میں جلدی کرنا کہ اگر قبلے کا تعین اور وضو نہ بھی میسر ہو تب بھی جلدی کا عمل مستحب ہے. اس سجدے کے حوالے سے اس کی فضیلت کتنی ہے, پیچھے میں نے اس کی بات کی کہ کتنی کتنی تربیتیں کرتے ہیں اور اس کی حکمت کیا ہے سجود القرآن کی. صحیح مسلم میں حدیث کے الفاظ موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آدمی قرآن کی آیت سجدہ پڑھ کے سجدہ کرتا ہے, کہ جب ایک آدمی قرآن کی آیت پڑھ کے سجدہ کرتا ہے تو شیطان وہاں سے ہٹ جاتا ہے اور رو کے کہتا ہے کہ ہائے میری بربادی. بات سمجھ میں آئی؟ ایک انسان ہے, وہ قرآن کی تلاوت کرتا ہے, آیت سجدہ آتی ہے اور سجدہ کے حکم کو پڑھ کے وہ سجدہ کرتا ہے تو شیطان اس جگہ سے ہٹ جاتا ہے. ویسے بھی آپ کو پتہ جہاں ذکر ہو رہا ہے اور اوپر سے بھی اتنی اطاعت بھی ہو رہی ہے, اللہ کا دل جھک جاتا ہے وہ بندہ جھک جاتا ہے, شیطان وہاں سے ہٹ جاتا ہے اور رو کر کہتا ہے ہائے میری بربادی. اور پھر شیطان کیا کہتا ہے, ابن آدم کو سجدے کا حکم ہوا اور اس نے سجدہ کیا اور اس کے لیے ہے جنت. ابن آدم کو سجدے کا حکم ہوا, اس نے سجدہ کیا اور اس کے لیے ہے جنت. اور مجھے سجدے کا حکم ہوا اور میں نے انکار کیا اور میرے لیے ہے جہنم. سجدے کی فضیلت بھی نظر آ رہی ہے اور سجدے سے رکنے والوں کا انجام بھی نظر آ رہا ہے. اچھا, اب اگلی چیز, تعداد بھی ہو گئی, انداز بھی ہو گیا, اب سجدہ تلاوت کا طریقہ کیا ہے. میں پہلے سمری بتا رہی ہوں, اس کے بعد انشاءاللہ حدیث کی روشنی میں وضاحت ہوتی چلی جائے گی. سجدہ تلاوت کے لیے بہترین اور افضل اور مستحب تو یہی ہوگا کہ قبلہ رو ہو اور باوضو ہو. قبلہ رو ہو اور باوضو ہونا افضل اور مستحب ہوگا, لیکن آگے جا کے بات ہوگی کہ اس کے بغیر بھی سجدہ تلاوت کیا جا سکتا ہے سماعت کی حالت میں, یعنی جب سنا جا رہا ہے تو اس کے بغیر بھی ہو سکتا ہے, فوری کرنا زیادہ پسندیدہ ہے. اگلے طریقے میں کہ صرف تکبیر پکاری جاتی ہے اور تکبیر کے پکارنے کے پہلے کوئی نیت کے الفاظ موجود نہیں ہیں, کوئی نیت کے الفاظ نہیں ہیں. میں پھر دوہرا رہی ہوں, قبلہ رو ہونا اور باوضو ہونا مستحب ہے, تکبیر سے پہلے کوئی نیت کے الفاظ نہیں, تکبیر پکاری جاتی ہے, تکبیر کے بعد نہ قیام ہے نہ رکوع ہے, نہ قیام ہے نہ رکوع ہے, نہ قومہ ہے نہ جلسہ ہے, کچھ بھی نہیں ہے, سیدھا انسان سجدے میں چلا جاتا ہے. اور سجدے کی کیفیت وہی دہرا لیجیے جو ہم نے سنت میں پڑھی تھی, مجھے سات اعضاء پر سجدہ کا حکم دیا گیا, پیشانی اور ناک زمین کو چھوئے گی, نگاہ سجدے کی جگہ پر ہوگی, ہاتھ کی ہتھیلیاں کانوں کی لو کے برابر کندھوں کے اندر ہوں گی, ہاتھ کی انگلیاں سمٹی ہوئی قبلے کی طرف ان کے سرے ہوں گے, بازو زمین سے اٹھا ہوگا, اوپر والی بازو پہلو سے الگ ہوگی, ران پیٹ سے الگ اور پنڈلی ران سے الگ ہوگی, پاؤں کھڑے اور پاؤں کی انگلیاں ایسے آگے کی جانب مڑی کہ ان کے سرے قبلے کی طرف ہوں گے. اب اس پوزیشن میں دعا پڑھی جائے گی. دعا سجدے کی مصنون دعائیں بھی ہو سکتی ہیں, لیکن سجدہ تلاوت کی خاص مصنون دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. سجدہ وجہی للذی خلقہ, میں نے چہرہ کیا, میں نے سجدہ کیا اپنے چہرے کا کس کی طرف, اس ذات کے لیے جس نے مجھے, جس نے اس چہرے کو بنایا.
میں اپنے چہرے کا رخ اپنے چہرے کا سجدہ کس ذات کے لیے کر رہی ہوں جس نے اس کو بنایا. کس کا احترام ہے؟ اللہ کا خالق ہونے, اس کے مالک, اس کے رب ہونے کا احترام ہے. اللہ کے خالق ہونے, اس کے احسن الخالقین ہونے کے ساتھ اختتام ہے, اور اس کے خالق ہونے کا کے ساتھ اس کا آغاز ہے. اللہ کے خالق ہونے, اس کے ماہر خلاقیت کا اعتراف ہے, اپنے مخلوق ہونے کا اعتراف ہے. اللہ کی بڑائی, اس کی کبریائی, اس کی طاقت, اس کی قدرت, اس کا, اس کے اختیارات کا اعتراف ہے. اور اپنی عاجزی ہے, اپنی اس پر ڈپینڈنس کا اظہار ہے. اور جب خالق وہ ہے تو ظاہر مخلوق اطاعت کس کی کرے گی؟ خالق کی. ان تمام چیزوں کی یاد دہانی ہے, ان تمام چیزوں کی دہرائی ہے. سجدہ وجہ للذی خلقہ وشق سمعہ وبصرہ بحولہ وقوتہ فتبارک اللہ احسن الخالقین. اللہ کے خالق ہونے کے بعد اس کے تخلیق کے مراحل, وہ چہرہ جو اللہ کے حضور جھکا دیا, اس چہرے کے خالق کا تذکرہ اور یاد دہانی, اور اس کے احسن الخالقین کے ساتھ اس کا اختتام, لیکن درمیان میں اس چہرے کی تخلیق کے مراحل کا تذکرہ کہ وہ ذات جس نے اس کی سماعت کے لیے شک کیا اور پھر اس کی بصارت کے لیے شک کیا اپنی طاقت اور اپنی قدرت سے. یہ بصارت اور سماعت کی قدرتوں کے شکر کا ایک طریقہ بھی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا نا, الذی جعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون, کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہاری آنکھیں بنائی, تمہارے کان بنائے, تمہارے دل بنائے, لیکن تم اس کا شکر نہیں کرتے. تو گویا یہ سجدہ تلاوت, وہ آنکھیں جن سے قرآن کی تلاوت کی جا رہی ہے, وہ کان جن سے سماعت کی جا رہی ہے, ان خدا داد نعمتوں کا شکر, جسمانی شکر, قولی شکر کیا جا رہا ہے, بدنی اور جسمانی اور قولی شکر کیا جا رہا ہے, اعتراف کیا جا رہا ہے, اظہار کیا جا رہا ہے, ذکر کیا جا رہا ہے اللہ کی ان خدا داد نعمتوں کا. اور یہ مائل کرتا ہے عملی شکر کی طرف, کہ یہ آنکھیں جس خدا داد کی نعمت ہیں, جس رب کی نعمت ہے خدا داد, ان آنکھوں کو اس کے احکامات, اس کی حدود اور اس کی راہ میں استعمال کیا جائے گا. یہ کان جس کی دیوی نعمت ہے, اس کان سے اس کا کلام, اس کے دین کی دعوت, اس کی مخلوق کی آواز, اس کی پکار, ضرورت حاجت کی آواز کے لیے سنا جائے گا. تو یہ بدنی, جسمانی, قولی اور عملی شکر کی طرف مائل کرتا ہے یہ کلمہ. اور یہ جو دعا ہے نا, یہ دعا کے اندر جو آرڈر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں سکھایا ہے, شفا سماح و بصرہ, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے چہرے کی تخلیق کا جو مرحلہ بتایا گیا, اس میں پہلے بتایا گیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سماعت کے لیے شک کیا اور پھر بصارت کے لیے. یہ ایک بہت بہت سائنٹیفک آیت ہے. اور ماں کے پیٹ کے اندر, رحم مادر کے اندر جب بچہ تخلیق کر رہا, تخلیق ہو رہا ہوتا ہے اور بن رہا ہوتا ہے, تو وہ ساری کی ساری تخلیق کے مراحل کی جو سائنس اور نالج ہے, اس کو ایمبریولوجی کہا جاتا ہے. ایمبریولوجیکل سائنسز بتاتی ہیں, ہماری میڈیسن میں ہم ایمبریولوجی بہت ڈیٹیل میں پڑھتے ہیں, تو ایمبریولوجیکل سائنسز بتاتی ہیں کہ جب ایک بچے کا چہرہ بنتا ہے, ایک گول سا, جیسے ایک گول سا مٹی کا ایک بلاک ہونا, تو سب سے پہلے کان کی چھوٹی چھوٹی پٹس بنتی ہیں, اور پھر اس کو اللہ کے حکم سے شک کیا جاتا ہے, اور پھر یہ آڈیٹری ویزیکل, جس کو ہم کہتے ہیں کان کا ویزیکل اور کان کا ایک گلوبیول, اس کے اندر سے کان کی سماعت کے لیے وہ پردہ کاٹا جاتا ہے, اور پھر آنکھوں کے لیے دو پٹس بنتی ہیں, تو چھوٹی چھوٹی ڈپریشنز بنتی ہیں, اور پھر اس کے اندر اس کو شک کیا جاتا ہے. تو آڈر بھی دیکھیے کہ بالکل, مجھے یاد ہے کہ جب میں نے میڈیسن پہلے پڑھی اور پھر بعد میں آیات پڑھی, تو مجھے یاد ہے کہ بالکل مجھے ایسے لگا کہ قرآن تو اللہ کا کلام ہے ہی, مسنون دعائیں اور حدیث کا ذریعہ بھی کیا ہے, واضح طور پر نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم آج سے اتنے 100 سال پہلے ایمبریولوجیکل سائنسز اور آرڈر آف ایمبریولوجی کے حوالے سے اتنی پرسائز بات نہیں فرما سکتے تھے. وہی حدیث کا ذریعہ ہے, مسنون دعائیں, حدیث, ان سب کا ذریعہ کیا ہے؟ وحی الہی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی صداقت ہے ایسی دعائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور حدیث کی صداقت اور حدیث کا من جانب الہی ہونے کی گواہی ہیں ایسی آیات اور ایسی دعائیں.
بہرحال یہ ترتیب ہے. تو گویا ہم نے مختصراً یہ دیکھا کہ قرآن کی آیات کے سجدوں کی تعداد کتنی ہے, کہاں کہاں پر ہے. ائمہ کی رائے دیکھی, ان سے ملنے والی تربیت اور اس کی حکمتیں دیکھیں, اس کا انداز کہ حکم کی نوعیت کیا ہے, اس کا طریقہ کیا ہے, اس میں پڑھی جانے والی دعائیں کیا ہیں, اور یہ حکم کب کہاں کیسے کیا جائے گا. اب اس حوالے سے حدیث پڑھیں, انشاءاللہ ہمیں سمجھ آتی چلی جائے گی. باب نمبر ایک, باب سجود قرآن اور ان کے طریقے کے متعلق جو وارد ہیں. حدیث نمبر 569, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں سورہ نجم تلاوت فرمائی تو سجدہ کیا, اور آپ کے ساتھ جو لوگ تھے ان سب نے بھی سجدہ کیا, علاوہ ایک عمر رسیدہ شخص کے کہ اس نے ایک مٹھی بھر کر کنکریاں یا مٹی لے کر اپنی پیشانی پر اٹھائی اور کہا کہ مجھے یہی کافی ہے, اور اس کے بعد میں نے دیکھا اسے اس حالت میں کہ وہ بحالت کفر قتل ہوا تھا. یہ حدیث مکی دور کی حدیث ہے, اور مکی دور میں سے بھی وہ مکی دور ہے جب ہجرت حبشہ ہو چکی ہے. گویا درمیانے دور یا دوسرے دور کا بالکل ابتدائی پیریڈ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سورہ نجم نازل ہو چکی ہے. یاد رکھیے گا, نزولی اعتبار سے سورہ نجم قرآن کی وہ پہلی سورت ہے جس میں سجدے کی آیت نازل کی گئی. ترتیب کے اعتبار سے یہ بہت بعد میں آتی ہے, لیکن نزولی اعتبار سے سورہ نجم وہ پہلی سورت ہے جس میں سجدے کی آیت تھی. اور صرف یہی نہیں, یہ واقعہ اکثر روایات سے پتہ چلتا ہے کہ یہ پہلا موقع تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بانگے دہن اونچی آواز سے سہن کے مطاف میں مشرکین مکہ کے سامنے قرآن کی تلاوت کی. گویا ہجرت حبشہ ہو چکی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی تعلیمات پھیل رہی ہیں, ستائے جا رہے ہیں, مارے پیٹے جا رہے ہیں. آپ نے ہجرت حبشہ کو کی تاکید اور مشورہ دیا ہے. کچھ ساتھی اپنا ایمان بچانے کے لیے حبشہ تشریف لے جا کر ہجرت کر چکے ہیں, جس میں آپ کی صاحبزادی اور آپ کے داماد بھی موجود ہیں. اور پیچھے اس دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شجاعت اور جرأت کا تو احساس کیجیے کہ حالات اتنے مشکل ہیں کہ ہجرت کی تاکید کر رہے ہیں, لیکن ان حالات میں بھی مکہ میں صحن میں مطاف میں کھڑے ہو کر حرم کے قرآن کی تلاوت بآواز بلند کرنے کی جسارت اور جرأت کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحن حرم کے اندر سورہ نجم کی جب تلاوت کی, کافر بہت بڑے رؤسائے مکہ, سرداران قریش بھی وہاں موجود ہیں, اور مسلمانوں کا بھی ایک بہت جو ساتھی جو ہے وہ وہاں پہ موجود ہیں. وہاں پر جب آپ نے یہ تلاوت کی اور پھر جب آپ آئے تھے سجدہ پہ پہنچے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم خداوندی کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا, کیونکہ اور اسی وجہ سے اس قرآن اس حدیث کو یہاں رکھا گیا ہے اس بات میں کہ جب قرآن کے سجدے کی آیت آئے, جو جگہ ہو, جیسی جگہ ہو, مشکل ہو, آسان ہو, مخالفت ہو, معاونت ہو, حالات ڈفیکلٹ ہو, اور کتنا مشکل حال ہو تو اس میں بھی سجدہ کرنا ہے. اور کیسا سجدہ کرنا ہے؟ فوری سجدہ کرنا ہے. اور صرف قاری نے نہیں, سامعین نے بھی سجدہ کرنا ہے. اور وہ سامعین جس حالت میں ہیں, جس کیفیت میں ہیں, وضو میں ہیں, باوضو ہیں, مشرکین کے ماحول میں ہیں, سب نے سجدہ کرنا ہے. تو بہت سی باتیں اس سے آیت سجدہ کے حوالے سے پتہ چل رہی ہے. سورہ نجم کی تلاوت آپ فرما رہے تھے اور آپ سجدے میں چلے گئے. اب دیکھ لیجئے, کلام ربانی کی تاثیر دیکھیں اور تلاوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تاثیر دیکھیں کہ مشرکین, خون کے پیاسے, جانی دشمن, اسلام کے مخالف, سب مسلمان, نان مسلم, اللہ کے فرما بردار اور مشرک سب سجدے میں جھک گئے تھے. صرف ایک شخص رہ گیا تھا, امیہ بن خلف. امیہ بن خلف یہ رہ گیا تھا, اور یہ اصل میں ڈھیٹی بہت تھا, ضدی بہت تھا, متکبر بہت تھا, صرف یہ نہیں چکا تھا. اور اس نے بھی جب دیکھا کہ رؤسائے مکہ اور سرداران نے قریش سبھی چکے, تو اس نے بھی زمین سے, اسے سمجھا کہ شاید کو کرنے کا کام تھا جس سے میں محروم رہ گیا, اور اس نے جہالت میں آ کے کیا کیا, اس نے زمین میں سے کچھ مٹی لی اور اس نے اپنی پیشانی پر لگا لی, اور اس نے کہا کہ ایسے ظاہر کرنے کے لیے کہ گویا میں نے بھی سجدہ کر لیا. تو ایک بھیڑ چال کا سا طریقہ نظر آتا ہے نا, بغیر دلیل کے ایک کام کرنے کا طریقہ. تو میاں بن خلف یہ وہ شخص جو بدبخت
اس موقع پر بھی اس کا دل اتنا سخت رہا تھا کہ یہ جھکا نہیں تھا اور بھائی میں اسے جھوٹ تصنیف کر کے اپنی پیشانی پر پتھر لگایا پتھر یا مٹی لگائی تھی تو اس کا بدبخت کا انجام اور اس ضدی اس ڈھیٹ اس متکبر کا انجام یہ کہ حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ جو بدر کے بدر میں جو 70 سرداران قریش قتل ہوئے تھے ان میں سے یہ ایک تھا حضرت عبداللہ بن مسعود اس حدیث میں کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان کو بدر کے کنویں میں دیکھا کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ سب سرداران قریش کی لاشیں جو ہیں اس کو بدر کے کنویں میں اکٹھا ڈال دیا گیا تھا تو گویا کہ بدر کے موقع پر قتل ہو گیا اس کا یہ انجام اس کی بدبختی اور اس کی سختی کی وجہ سے اور پھر سجدہ تلاوت کی اہمیت بھی پتہ چل رہی ہے اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ شہرت جب پھیل گئی کہ قریش مکہ نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ کر دیا اللہ واحد کے آگے سجدہ ریز ہو گئے تو یہ بات پھیلتی پھیلتی حبشہ والوں تک پہنچی اور وہاں پہ مہاجرین حبشہ واپس ان میں سے کچھ مکہ آ گئے کہ اب تو حالات سازگار ہو گئے اپنے اس چھوڑے ہوئے وطن میں واپس آئے لیکن حالات ویسے ہی تھے اور وہ سارے کے سارے مشرکین مکہ جو جھک گئے تھے انہوں نے پھر اپنے اس جھکنے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت پر سجدہ ریز ہونے کو کور کیسے کیا تھا جسٹیفائی کیسے کیا تھا کیونکہ مخالفت پہ تو ویسے ضد اور انانیت کی بنیاد پر جمے تھے انہوں نے کہا کہ ہم تو اس لیے جھکے تھے کہ سورہ نجم میں اگر آپ تلاوت کریں تو اس میں لات اور عزا اور منات کا تذکرہ ہے تو انہوں نے کہا کہ ہم نے دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ہمارے بتوں کا نام آیا تھا تو ہم سمجھے تھے کہ شاید محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بتوں کا نام لے کے جھک گئے تو ہم تو اس لیے جھکے تھے حالانکہ جھکے قرآن کی تاثیر میں تھے روب اللہ کا کلام کا دل پر آ گیا تھا سورہ نجم کی تلاوت تاثیر کر گئی تھی اس لیے جھک گئے تھے یہ اسپونٹینیس تھا لیکن بعد میں انہوں نے ماننے سے انکار کیا اور بعد میں انہوں نے اس کو ریفیوز کیا اور اس کو کور اپ کر کے اس کو جسٹیفائی کیا اور پھر وہ لوگ جو ایک دفعہ حبشہ سے واپس آئے تھے وہ لوگ واپس پھر ہجرت کر کے واپس حبشہ تشریف لے گئے باب نمبر 2 سورہ سواد کا سجدہ حدیث نمبر 570 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ سورہ سواد کا سجدہ ضروری نہیں ہے البتہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا سجدہ کرتے ہوئے دیکھا سورہ سواد کا سجدہ یہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ یہ وہ ہے جو جس کے اوپر اختلاف رائے ہیں اور امام شافعی اس کے سجدے کو تسلیم نہیں کرتے اور امام شافعی سورہ سواد کے سجدے کو صرف سجدہ شکر کی حیثیت دیتے ہیں لیکن امام ابو حنیفہ اس سجدے کو واجب کہتے ہیں امام شافعی اس کی جگہ سورہ حج کا ایک اور سجدہ جو ہے اس کو سنت کہتے ہیں اور امام ابو حنیفہ سورہ حج کے اس دوسرے سجدے کو کینسل کر کے اس کی جگہ سورہ سواد کے سجدے کو واجب ٹھہراتے ہیں لیکن بہرحال مجرد فعل سے واجب ثابت نہیں ہوتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ہمیں واقعہ پتہ چلتا ہے کہ راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ممبر پر تشریف فرماتے اپنے سورہ سواد کی تلاوت کی اور آپ تلاوت کرتے ہوئے اپنے ممبر سے آپ اترے اور آپ نے سجدہ کیا اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ میں نے صرف تمہارے لیے سجدہ کیا ہے کہ میں تمہیں سجدے کے لیے مستعد دیکھ رہا تھا کہ میں نے دیکھا کہ تم سجدے کی طرف جھکنا چاہ رہے ہو اور تم سجدے کے لیے تیار ہو تو میں نے صرف اس لیے سجدہ کیا تو بہرحال اس میں سجدہ کرنا مستحب ہوگا اور یہ وہ سجدہ ہے اگر ہم سورۃ سواد کو پڑھیں تو ہم دیکھیں اس کو آیت کے سجدہ کو شکر کا سجدہ ہے اس لیے کہا گیا کہ اس میں بنیادی طور پر حضرت داؤد علیہ السلام کا قصہ آتا ہے اللہ نے سجدے کا حکم نہیں دیا ہے حدیث میں بھی آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس آیت پر یہ واقعہ کس کا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے سجدے کا ذکر ہے کہ انہوں نے ایک کیفیت میں شکر کیا گویا ہم اس سجدے کو سجدہ شکر کی طرح ادا کریں گے وہ آپ نے واقعہ اگر سورۃ سواد میں اپنے ذہنوں کو اگر آپ دہرائیں تو آپ نے سنا ہوگا کہ اللہ کے ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان رسول حضرت داؤد علیہ السلام اپنے عبادت خانے میں عبادت کر رہے تھے تو دو فریقین معاملہ جو ہے وہ ان کے پاس آئے اور انہوں نے ایک نے کہا کہ میرے پاس ایک دمبی ہے اور اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں اور اس نے کہا ہے کہ اپنی ایک دمبی بھی مجھے دے دو تو اس پر حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا کہ اس نے 99 دمبیوں والی نے تجھ سے ایک دمبی کا مطالبہ کر کے تیرے ساتھ بہت سختی کا معاملہ کیا اور ناانصافی کا معاملہ کیا تو حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا کہ اکثر ساتھ رہنے والے دوسرے پر زیادتی کرتے ہیں اور صرف متقی لوگ بچے ہوتے ہیں
لیکن جب حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ بھری کہنے فیصلہ کے درمیان یہ فیصلہ کیا تو ساتھ ہی فیصلہ دیتے ہوئے انہوں نے اپنا محاسبہ بھی کیا اور انہوں نے دیکھا کہ اسی حوالے سے جو فیصلہ میں ان دونوں فریقین کو دے رہا ہوں اس کے معاملے میں مجھ سے بھی کوئی کمی ہوئی ہے. تو اس پر جب انہوں نے اپنا محاسبہ کیا تو اس پر ان کا رویہ آیت نمبر 24 ہے, سورہ صوت کی آیت نمبر 24 ہے, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر تبصرہ فرمایا کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنا محاسبہ کیا وَخَرَّ وَأَنَابَ کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور جھک گئے تھے اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والے تھے, تو اللہ نے فرمایا کہ پھر میں نے ان کو بخش دیا اور ان کو معاف کر دیا. تو لہٰذا اس حوالے سے یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے سجدے کا واقعہ ہے, اس میں انہوں نے سجدہ کیا تھا اللہ کی طرف انابت کا, استغفار کا, اور پھر اللہ نے ان کی بخشش قبول کی تھی. اس میں سجدے کا حکم نہیں ہے, اس لیے اس میں اختلاف رائے بہرحال موجود ہے. حدیث نمبر باب نمبر 3, باب مسلمانوں کا مشرکین کے ساتھ سجدہ کرنا حالانکہ مشرک پلید اور بے وضو ہوتا ہے. حدیث نمبر 571, یہ وہی واقعہ جو ہم نے پیچھے پڑھا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ النجم میں سجدہ کیا, جو ابھی ابھی روایت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روایت سے گزری ہے. اس روایت میں حضرت ابن عباس کتنا اضافہ کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ اس وقت مسلمانوں, مشرکوں, جنوں اور انسانوں نے سب نے سجدہ کیا. گویا کیا پتہ چل رہا ہے؟ سجود القرآن کے حوالے سے پتہ چل رہا ہے کہ قاری کے لیے بھی سجود القرآن پر سجدہ سنت سے ثابت ہے, سامعین کے لیے بھی, چاہے وہ خود تلاوت نہ کریں اور سامعین کے لیے بھی سجدہ تلاوت سنت سے ثابت ہے. دوسری بات کیا پتہ چل رہی ہے کہ وہ سجدہ فوری ہونا مستحب اور افضل ہے, اسی وقت اسی جگہ پر ہونا افضل اور مستحب ہے. تیسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ اگر کسی مشکل انوائرمنٹ میں ہوں, کسی مشکل کی حالت میں ہوں, چاہے ساتھ مشرکین بھی موجود ہوں, تو مسلمان مشرکین کے ماحول میں بھی قرآن سن بھی سکتے ہیں, سنا بھی سکتے ہیں, اور مشرکین کے ماحول میں بھی سجدہ کر سکتے ہیں. اور اس سجدے کی اسپونٹینیس ہونے کا طریقہ کار جو ہے وہ مزید واضح ہو رہا ہے. اور پھر اس میں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ آپ دیکھیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت کی تو ضروری تو نہیں کہ سارے مسلمان اس وقت باوضو ہوں. کیا خیال ہے, بات سمجھ میں آ رہی؟ کچھ لوگ تو باوضو ہوں گے لیکن کچھ لوگ بے وضو ہوں گے, کیونکہ قرآن کی سماعت کے لیے باوضو ہونا مستحب اور افضل تو ضرور ہے لیکن یہ حکم نہیں ہے. بغیر وضو کے بھی قرآن کی سماعت تو کی جا سکتی ہے. تو جب آپ نے قرآن کی تلاوت کی, سورہ نجم کی تلاوت کی, تو بہت سے صحابہ اکرام جو اس وقت قرآن کی سماعت کر رہے تھے ان میں سے کچھ لوگ بے وضو تھے اور انہوں نے اسی حالت میں فوری طور پر سجدہ کیا. گویا یہاں سے یہ بات بھی اخذ ہو رہی ہے کہ سجود القرآن کا فوری کرنا مستحب ہے, چاہے اس کے وضو کا اہتمام نہ بھی ہو. گویا سجود القرآن یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ بے وضو کی کیفیت میں کیے جا سکتے ہیں. حضرت ابن عمر, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت اور ان کا طریقہ پتہ چلتا ہے کہ وہ بے وضو بھی سجود القرآن کا اہتمام کرتے تھے. اور یہاں پہ بھی وہی بات پتہ چلتی ہے کہ سب لوگ جو ہیں وہ باوضو نہیں تھے, اس کے باوجود بھی انہوں نے سجدہ کیا. کچھ لوگ حضرت ابن عمر کا حوالہ یہ بھی دیتے ہیں, حضرت ابن عمر کے حوالے سے یہ حدیث ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بے طہارت سجدہ قرآن جائز نہیں ہے. حضرت ابن عمر کے حوالے سے حدیث کوٹ کی جاتی ہے کہ انہوں نے حدیث کا حوالہ دیا کہ بے طہارت سجدہ قرآن جائز نہیں ہے. لیکن اس پر شرح بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ ابن عمر کا یہ کہنا کہ بے طہارت سے مراد بے وضو نہیں ہے, اس سے مراد جنابت کی حالت ہے. اس سے مراد جنابت کی حالت. جنابت کی حالت میں نہ قرآن کی سماعت کی اجازت ہے, نہ قرآن زبانی پڑھنے کی اجازت ہے, اور نہ ہی سماعت کی کیفیت میں سجدے کا تصور ہے. یہاں پر بے طہارت سے مراد جنابت کی ناپاکی ہے, بے وضو ہونے کی کیفیت نہیں ہے. بہرحال جمہور علماء کی رائے یہ ہے کہ بے وضو کرنا درست نہیں ہے. حدیث نمبر باب نمبر 4, جس نے آیت سجدہ پڑھی مگر سجدہ نہ کیا. حدیث نمبر 572, حضرت زید بن ثابت, کون ہے جی؟ کاتب وحی ہیں. حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سورہ نجم کی تلاوت کی تو آپ نے اس میں سجدہ نہیں کیا.
ایک بات تو یہ پتہ چل رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ اکرام قرآن کی تلاوت کرتے تھے اور آپ اس کی سماعت کرتے تھے. آپ نے صرف تلاوت قرآن نہیں سماعت قرآن کی سنت بھی امت کے لیے قائم کی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں حضرت زید بن ثابت نے سورہ نجم کی یعنی ایک ایسی سورت قرآن کی ایسی سورت کی تلاوت کی جس میں آئے تھے سجدہ ہے, لیکن راوی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سجدہ نہیں کیا. اس پر امام مالک کی رائے جو ہے اس کو تقویت ملتی ہے. سورہ نجم مفصل صورتوں میں سے ایک ہے اور امام مالک جو سجدوں کی تعداد 11 بتاتے ہیں اور 3 مفصل صورتیں جن میں سورہ نجم, سورہ انشقاق اور سورہ الالق شمار ہیں, امام مالک کے نزدیک ان 3 مفصل صورتوں کی آیات کے سجدے ثابت نہیں ہے. تو اس حدیث سے امام مالک کی رائے کے مفصل صورتوں کے سجدے نہیں ہیں امام مالک کی رائے کو تقویت ملتی ہے کہ سورہ نجم میں سجدہ نہیں ہے. امام بخاری کی رائے یہ ہے کہ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس ایک موقع پر سجدہ نہ کرنا سورہ نجم کے سجدے کی نفی نہیں کرتا, اور امام بخاری اور امام ابو حنیفہ کے ساتھ باقی آئمہ کی رائے بھی یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواز کے واسطے سجدے کو ترک کر دیا. کس چیز کا جواز؟ کہ آیت سجدہ پر سجدہ نہ کرنے کا جواز فراہم کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سجدہ ترک کر دیا. قاری قرآن اور سامعین قرآن کی سہولت کا جواز دینے کے لیے کہ اگر کبھی کسی وقت کوئی سجدہ کر نہ سکے یا نہ کرے تو اس کا جواز فراہم کرنے کے لیے آپ نے سجدہ نہ کیا ہو. ویسے اس آیت پر سجدہ ہے لیکن جواز فراہم کرنے کے لیے آپ نے دانستہ اس موقع پر سجدے کو ترک کیا ہو. کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک اور حدیث بھی ملتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ نجم کی تلاوت کرتے ہوئے سنا اور آپ اپنے ممبر سے اترے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا اور ہم نے بھی آپ کے ساتھ سجدہ کیا. تو اگر ان دونوں کو, ان دونوں احادیث اور ان دونوں واقعوں کی تطبیق اور مطابقت پیدا کی جائے تو وہ کیسے ہوگا کہ آپ نے سورہ نجم میں آپ نے سجدہ کیا لیکن محض اس موقع پر جواز فراہم کرنے کے لیے اور اجازت فراہم کرنے کے لیے کہ کبھی اگر سجدہ نہ بھی کیا جائے تو وہ بھی جائز ہے. اور کچھ لوگ اس کا حوالہ یوں بھی دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوری سجدہ نہیں کیا تھا, وقفے یا تاخیر سے سجدے کا طریقہ اختیار کیا تھا. بہرکیف اس سے ایک بات واضح طور پر ثابت ہوتی ہے جو امام ابو حنیفہ کی رائے کے خلاف ہے اور باقی 3 آئمہ کی رائے کے حوالے سے ہے کہ سجدہ قرآن کی آیات پر سجدہ واجب نہیں ہے. کیونکہ اگر واجب ہوتا تو آپ اس کو نہ چھوڑتے, اور دوسری بات اگر آپ نے چھوڑا ہوتا تو آپ تاخیر سے ادا کرنے کی تاکید فرماتے. اس واقعے سے واضح طور پر یہ چیز ثابت ہو رہی ہے کہ سجدہ تلاوت واجب نہیں ہے, سنت سے ثابت ہے. اس کو کرنا مستحب ہے لیکن اس کو ترک کرنے کا جواز موجود ہے اور یہ جائز ہے, اس کو مولت کے ساتھ ادا کیا جا سکتا ہے. کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ کچھ حدیث کی اس واقعے کی شرح بیان کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ شاید اس موقع پر حضرت زید بن ثابت نے وہ آیت تلاوت نہیں کی جس میں سجدہ تھا. اللہ عالم اس مباحثے میں ایک طویل معاملہ موجود ہے, لیکن دو باتیں جو پتہ چل گئیں واضح طور پر کہ ایک اسے یہ ثابت ہوتا ہے کہ سجدہ تلاوت واجب نہیں, سنت ہے, کرنا مستحب ہے, اور دوسری بات یہ کہ اگر کوئی نہ بھی کرے تو اس کا جواز موجود ہے اور اس کو کچھ دیر مؤخر کرنے کا تصور بھی یہیں سے جواز پیدا ہوتا ہے. باب نمبر 5 اذا السماء انشقت سورہ انشقاق کا سجدہ, حدیث نمبر 573. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے جب سورت الانشقاق یعنی اذا السماء انشقت پڑھی تو اس میں سجدہ کیا. یہ بھی مفصل صورتوں میں سے ایک ہے, اس سے حضرت امام مالک کی رائے جو ہے اس کی نفی ہوتی ہے.
تو اس میں انہوں نے سجدہ کیا, ان کے متعلق دریافت کیا گیا, تو وہ کہنے لگے کہ اگر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کرتے نہ دیکھا ہوتا تو میں کبھی سجدہ نہ کرتا. یعنی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ ان کو حضرت ابو سلمہ نے سجدہ کرتے ہوئے دیکھا سورہ انشقاق پہ, تو انہوں نے پوچھا آپ نے کیوں کیا, تو انہوں نے کہا کہ میں نے اس لیے کیا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھا. گویا سجود القرآن میں سجدہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. باب نمبر 6, جو شخص بوجہ ہجوم سجدہ تلاوت کے لیے جگہ نہ پائے. حدیث نمبر 574, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے سجدے والی صورت تلاوت فرماتے تو آپ سجدہ کرتے اور ہم بھی سجدہ کرتے, یہاں تک کہ ہم میں سے کسی کو اپنی پیشانی رکھنے کے لیے جگہ نہ ملتی. یعنی جب جہاں جتنی جگہ ملتی اس پر سجدہ کرتے چلے جاتے. یہاں پر پتہ چل رہا ہے صحابہ اکرام کا طریقہ کہ اور حوالہ جات پر پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی کو زمین پر سجدہ کرنے کی جگہ نہ ملتی تو دوسرے کی پشت پر یا اس کی بیک یا اس کی پیٹھ پر سجدہ کرتے تھے. تو وہ یہاں فوری سجدہ ہے اور پسندیدہ ہے کہ اس کو سجدہ جلدی کر دیا جائے جب جو جہاں جگہ ملے وہاں کر لیا جائے. یہ تو ہماری مختصر بخاری میں کچھ ابواب تھے. مفصل بخاری میں کچھ ابواب جو آپ کی کتاب میں شامل ہیں ان کا حوالہ بھی لے کر میں آپ کو دے دوں تو مسئلہ ذرا اور سمجھ آ جائے گا. باب من سجد للسجود القاری, جب سجدے کی آیات پڑھنے والا سجدہ کرے تو سننے والا بھی سجدہ کرے گا. نماز میں تو میں نے آپ کو بتا دیا اگر امام سجدہ کرے گا تو مقتدی سجدہ کرے گا. نماز میں اگر امام سجدہ نہیں کرے گا تو نماز کی حالت میں مقتدی سجدہ نہیں کرے گا. نماز کے بعد البتہ مقتدی سجدہ کر سکتا ہے اور کرے گا. نماز کے باہر کیفیت کیا ہے, علماء کی اس بات پر اجماع ہے کہ جتنا حکم ایک قاری کے لیے ہے اتنا ہی سامع کے لیے ہے. دونوں کے لیے حکم برابر ہے. تلاوت کرنے والے کے لیے بھی ضروری ہے سجدہ اور سامع کے لیے بھی ضروری ہے. اس رائے میں کچھ اختلاف ہیں. امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ اگر سننے والا قصدن سن رہا ہے, یعنی سننے کی نیت سے بیٹھا ہے, قصدن دانستہ ارادتن بیٹھ کے قرآن کی سماعت کر رہا ہے تو اس پر سجدہ واجب ہے. لیکن اگر اتفاقاً کسی کے کان میں وہ آیات پڑ جائیں تو امام ابو حنیفہ کے نزدیک اس کے لیے واجب نہیں ہے. امام شافعی کی رائے کہ اگر کوئی اتفاقاً قرآن کی آیت سنے گا تو اس پر واجب نہیں ہے لیکن افضل ہے کہ وہ سجدہ کر لے. امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ اگر اتفاقاً سنے گا تو سجدہ نہیں ہے اور اگر قصدن سنے گا تو واجب ہے. لیکن شافعی رائے یہ ہے کہ اگر اتفاقاً سنے گا تو اس کے لیے مستحب اور افضل ہے. اور واقعات بھی آتے ہیں. حضرت ابن عمر کا وہ واقعہ آتا ہے کہ کہتے ہیں کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو آیت پڑھتے سجدہ کرتے, ہمیں جگہ نہ بھی ملتی تو ہجوم میں ہوتے تو ہم سجدہ کر لیتے. اور ایک سے زیادہ واقعات ابن عمر کسی حوالے سے آتے ہیں کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ اکرام نے سجدہ کیا. اور یہ حوالہ پتہ چلتا ہے کہ سننے والے نے اگر اس کا ارادہ نہیں کیا, یعنی سننے والا اگر قصداً نہیں سن رہا تو اس پر سجدہ جو ہے وہ ضروری نہیں ہے. عبدالرزاق کی روایت سے سلیمان فارسی کا ایک واقعہ آتا ہے کہ حضرت سلیمان فارسی ایک محفل پر سے گزرے, وہاں پر قرآن کی آیت کی تلاوت ہو رہی تھی تو سب لوگوں نے سجدہ کیا لیکن حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سجدہ نہیں کیا. تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے سجدہ کیوں نہیں کیا, تو اس پر انہوں نے کہا کہ ہماری سننے کی نیت نہیں تھی. گویا اگر کوئی سامع قرآن بغیر قصد کے قرآن کی آیت کی تلاوت اس کے کان میں پڑے تو اگر وہ سجدہ نہ کرے تو اس کے لیے ضروری نہیں ہے. ہاں شافعی رائے میں اگر کر لے گا تو اس کے لیے افضل ہوگا. اسی طرح عبدالرزاق حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ایک واقعہ بتاتے ہیں کہ ایک شخص واعظ کر رہا تھا, قرآن کی آیت پڑھ رہا تھا اور جب وہ آیت سجدہ آئی تو انہوں نے بھی سجدہ کیا اور باقی لوگوں نے بھی سجدہ کیا لیکن حضرت عثمان جو وہاں سے گزر رہے تھے انہوں نے سجدہ نہیں کیا. ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے سجدہ کیوں نہیں کیا, تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ اتفاق سے جو قرآن کی آیت سن لے گا اس پر سجدہ واجب نہیں ہے, اس پر سجدہ واجب نہیں ہے. اسی طرح واقعہ آتا ہے زہری کی روایت سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور دین کی تعلیمات میں آتا ہے, زہری نے کہا ہے کہ سجدہ نہیں کرے گا مگر یہ کہ تو پاک ہو,
زوری کی رائے ہے کہ تو سجدہ صرف تب کرے گا جب تو پاک ہو, اور سجدہ کرنے لگے گا تو پھر تو گھر میں ہے تو قبلے کی طرف منہ کر, اور اگر تو سفر میں ہے تو تجھ پر کوئی گناہ نہیں کہ سجدہ کرے جس طرف تیرا منہ ہو. تو گویا اس بات سے یہ پتہ چلتا ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متفرق واقعات بھی ہمیں اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مختلف موقعوں پر آپ سجدہ جب سواری پر ہوتے تھے اور قرآن کی آیت جب آتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سواری ہی پر اشارے سے سجدہ کرتے تھے. گویا یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص اہتمام کر سکتا ہے, اپنے گھر میں ہے, امن کی حالت میں ہے, وضو کا اہتمام کر سکتا ہے, قبلے کا اہتمام کر سکتا ہے, تو وہ پسندیدہ ہوگا, مستحب اور افضل ہوگا کہ قبلہ رو ہو کر باوضو ہو کر یہ کیا جائے. لیکن اگر کوئی اپنے گھر پر نہیں ہے, محفل ہے, وہاں پہ وضو کا اہتمام نہیں ہو سکتا, تو بغیر وضو کے, بغیر قبلے کے تعین کے بھی کیا جا سکتا ہے. اسی طرح سواری پر اگر قرآن کی تلاوت سنی جا رہی ہے یا قرآن کی تلاوت کی جا رہی ہے تو بغیر قبلے کے تعین پر سواری ہی پر سجدہ کیا جا سکتا ہے, اور سواری پر جو سجدہ کیا جائے گا وہ اشارے سے ہوگا اور وہ سجدہ رکوع سے زیادہ جھکنے کی کیفیت میں ہوگا. بس اوقات یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ چلتے پھرتے سنتے وقت سر کو جھکا کر سجدہ کرنا بھی ثابت ہے. یعنی چل رہے ہیں, پھر رہے ہیں, چلتے پھرتے قرآن کی آیت جو ہے وہ کان میں پڑ گئی اور یہ اتفاقاً پڑ گئی, تو باقاعدہ اگر سجدہ نہ بھی کیا گیا تو سر کو جھکا کر سجدہ کرنے کی نوعیت جو ہے اس کا حوالہ بھی بہر کیف موجود ہے. تو لہٰذا یہ کچھ صحابہ کرام کے واقعات, اور اب پھر اگر آپ آخری باب پڑھیں تو اس میں باب نمبر 6, جو شخص آدمیوں کے ہجوم کے ساتھ امام کے ساتھ سجدے کی جگہ نہ پائے وہ کیا پھر, یعنی کہ سجدے کی آیت آتی تھی تو صحابہ کرام کا کیا طریقہ تھا. حدیث نمبر 574, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں سورت کو پڑھتے جس میں سجدہ ہوتا, سو آپ سجدہ کرتے اور ہم بھی آپ کے ساتھ سجدہ کرتے, یہاں تک کہ ہم میں سے بعض ماتھا رکھنے کی جگہ نہ پاتے اس میں سجدہ کریں, یعنی سب سجدہ کرتے کوئی باقی نہ رہتا, اور یہ معاملہ کئی بار واقعہ ہوا. تو گویا نماز میں امام کے اقتداء میں سجدہ فوری کیا جائے گا. کون کون سی آیات میں گویا سجدہ ہے؟ اچھا جی, اگر پہلے سمری کر لیجئے پھر میں آیات بتاتی چلی جاتی ہوں. سجدہ تلاوت کی تعداد 11, 14 اور 15. سجدہ تلاوت امام ابو حنیفہ کی رائے میں واجب, باقی تینوں آئمہ کی رائے میں سنت. فوری کرنا مستحب اور افضل ہے. نماز کی حالت میں امام کے اقتداء کے مطابق ہوگا. نماز سے باہر قاری اور سامع اپنے اپنی سہولت سے سجدہ کریں گے. قصداً سننے والے سامع پر امام ابو حنیفہ کے نزدیک واجب ہے اور باقیوں کے نزدیک سنت ہے, لیکن غیر قصداً اتفاقاً سننے والے سامع پر واجب نہیں ہے. باوضو بھی کیا جائے گا, باوضو کرنا مستحب ہے, لیکن بے وضو بھی کرنا جائز ہے. قبلے کے تعین کے ساتھ کرنا مستحب ہے, لیکن قبلے کے بغیر بھی کرنا جائز ہے. مسنون دعا کرنا مستحب ہوگا, لیکن اس کے علاوہ دعا پڑھنے سے بھی سجدہ ہو جائے گا. یہ وہ سجدہ ہے جو مکروہ اوقات میں بھی کیا جا سکتا ہے, کیونکہ ان اوقات میں قرآن کی تلاوت بھی جائز ہے, ان اوقات میں سجدہ بھی جائز ہوگا. تاخیر سے ادا کیا جا سکتا ہے, لیکن قرآن کی آیات کے سجدوں کو جمع کرنے کا تصور موجود نہیں ہے. چلے جی, مختلف آیات اور صورتیں جس میں سجدود القرآن ہے. سب سے پہلے سورہ آراف. سورہ آراف کی آخری آیت, آیت نمبر 206, یہ سورت ترتیب کے اعتبار سے تو قرآن کی پہلی سورت ہے جس میں سجدے کی آیت آئے گی, لیکن نزولی اعتبار سے یہ 39 نمبر پر نازل ہونے والی سورت ہے. یعنی نزولی اعتبار سے کافی دیر میں اس میں آیت سجدہ آئی, لیکن ترتیب کے اعتبار سے یہ پہلی سورت ہے جس میں سجدہ ہے. اور نزولی اعتبار سے پہلی سورت سورہ النجم. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں یہ سورت میں, سورہ آراف میں سجدے کا حکم دیا ہے, اس سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ
تلاوت کے آداب بتاتے نظر آ رہے ہیں. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, کہ دیکھو جب تم پر قرآن کی تلاوت کی جائے نا تو تم خاموشی سے سنا کرو, خاموش رہا کرو, سنا کرو تاکہ تم پر رحم ہو. وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفًا وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ, غفلت سے بچنے کے لیے صبح و شام آہستہ اونچی آواز میں صبح و شام کی اذکار. اور پھر اللہ نے فرمایا اِنَّ اللَّهَ عِندَ رَبِّكَ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنِ عِبَادَتِهِ وَيُسَبِّحُونَهُ وَلَهُ يَسْجُدُونَ, کہ وہ جو اللہ کے مقرب فرشتے, اللہ نے پہلے اپنے قرب کے دو طریقے بتائے, قرآن کی تلاوت, صبح و شام کے اذکار, ذکر الہی, اور پھر اللہ نے مثال کے طور پر بتایا کہ وہ جو میرے مقرب فرشتے ہیں وہ بھی تکبر نہیں کرتے, میری تسبیح بھی کرتے ہیں اور میرے آگے سجدہ ریز بھی ہوتے ہیں. تو وہ اس پورے کے پورے بیک گراؤنڈ میں اللہ ذکر, قرآن کی تلاوت, فرشتوں کی تسبیح, فرشتوں کی حمد و ثنا اور فرشتوں کا تذکرہ سجدوں کا کر رہے ہیں. تو لہٰذا اس ماحول میں ایکسپیکٹڈ کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اشرف المخلوقات کو قرب کا طریقہ بتا رہے ہیں کہ تم بھی کیا کرو, میرے مقرب فرشتے جو میرے سجدے اور تسبیح سے تکبر نہیں کرتے, تم بھی اس تکبر سے بچ کے سجدہ ریز ہو جاؤ. تو لہٰذا اس آیت پر سجدہ, اس کا مشروع ہونا متفق ہے, اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک اس پر سجدہ واجب ہے, لیکن باقیوں کے نزدیک اس پر سجدہ سنت سے ثابت ہے. اسی حوالے سے سورہ اعراف کے سجدے کے حوالے سے ہمیں واقعہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک دفعہ چلتے ہوئے سنا اور اپنے سر جھکا دیا. تو گویا چلتے پھرتے سنتے وقت سر جھکا کر اس کے سجدے کی جواز جو ہے اس کو پورا کرنے کا تصور بھی حدیث سے ثابت ہے. اگلی سورہ سورہ رعد, سورہ رعد کی آیت نمبر 15. یہ سورہ ترتیب کے اعتبار سے 13 نمبر پر ہے اور نزولی اعتبار سے 96 نمبر پر ہے. سورہ رعد کی آیت نمبر 15, وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْحًا وَظِلَالُهُم بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ, اللہ نے تذکرہ کیا ہے کہ زمین اور آسمان میں جتنی چیزیں ہیں وہ چاروں ناچار صبح و شام یا صبح سے شام تک لے میرے حضور سجدہ ریز ہوتی ہیں. تو یہ بتا کر اللہ سبحانہ تعالیٰ قاری قرآن کو یا سامع قرآن کو کیا سکھا رہے ہیں کہ میری ساری کی ساری مخلوق, زمین, آسمان, چرند, پرند, حیوانات, نباتات, ان کے سائے, سب کے سب میرے حضور چاہیں نہ چاہیں, خوشی سے, رضا, رغبت سے, جیسے صبح شام سجدے کرتے ہیں. تو تم کیا کرو اے مسجود ملائکہ, اے اشرف المخلوقات, تم بھی اپنے خالق کے آگے سجدہ ریز ہو جاؤ. اللہ کی طاقت, اس کی حکمت, اس کی حکومت, اس کی اقتدار کا اعتراف ساری کائنات کرتی ہے, ساری مخلوق کرتی ہے, اشرف المخلوقات تم بھی سجدہ ریز ہو جاؤ. اس سجدے پر بھی اجتماع ہے کہ سننے والا, پڑھنے والا, نماز میں کرنے والا فوری سجدہ کرے گا. سورہ نحل, سورہ نحل کی آیت نمبر 49, یہ سورت ترتیب کے اعتبار سے 16 نمبر پر آنے والی سورت ہے. بالکل اسی سے ملتے جلتے الفاظ جو سورہ رات کے ہیں, وللہ یسجد ما فی السماوات والارض وَمَن دَابَّةٍ وَالْمَلَائِكَةِ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ, تکبر کی نفی کرتا ہے. یہاں پہ بھی اللہ کہہ رہے ہیں کہ زمین آسمان میں میرے سارے چوپائے, چرند پرند, حیوانات, میرے سارے کے سارے فرشتے جو ہیں وہ سجدہ کرتے ہیں اور وہ تکبر نہیں کرتے. کیا پیغام ہے؟ جب یہ قرآن کی آیت پڑھیں گے تو کیا تاثر ہوگا کہ سجدے سے رکنا تکبر کی علامت ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ میری ساری مخلوق, میرے آسمانوں کے فرشتے اور میری یہاں پہ زمین پہ چلنے والے سارے چوپائے سجدہ ریز ہوئے ہیں, وہ تکبر نہیں کرتے. تو تم بھی کیا کرو, تم بھی تکبر کی نفی کر کے دکھاؤ, عاجزی کا اظہار کر کے دکھاؤ, تم بھی سجدہ ریز ہو جاؤ. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 109, یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اوت العلم, صاحب علم لوگوں کا کی صفات بتائی ہیں. الذین اوت العلم, وہ لوگ جو علم دیے گئے ان کی صفت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس آیت نمبر 109 میں بتائی, یخرون للاذقان یبکون ویزیدہم خشوعا, مومنوں کی صفت, اصحاب العلم جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ علم دیتا ہے ان کی صفت کیا ہے کہ جب ان کو قرآن کی آیات سنائی جاتی ہیں تو وہ اپنے ٹھوڑیوں کے بل گر جاتے ہیں, وہ روتے ہیں اور ان کا ایمان اور خشوع بڑھ جاتا ہے. وہ یہاں پر دل کی نرمی کا تذکرہ کیا جا رہا ہے اور ایمان کی علامت بتائی جا رہی ہے. تو مومن پھر اس آیت پر سجدہ کر کے اپنے اوت العلم ہونے کی گواہی دیتا ہے اور کیا کرتا ہے, اپنے دل کی نرمی اور اپنے ایمان کی علامت کا اظہار کرتا ہے, عاجزی کا اظہار کرتا ہے. یہاں پر بھی سجدہ جو ہے وہ
اس کی رائے متفق ہیں. سورہ مریم, سورہ مریم کی آیت نمبر 58, یہ ترتیب کے اعتبار سے 19 نمبر پر آنے والی صورت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں پہ جس پس منظر میں یہاں پہ سجدے کا حکم آیا ہے, وہ بھی یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبیوں کا تذکرہ کیا ہے, اپنے انعم اللہ, اپنے انعام یافتہ لوگوں کا تذکرہ کیا ہے, حضرت آدم علیہ السلام کا, حضرت نوح کا, حضرت ابراہیم کا, حضرت اسماعیل کا, حضرت اسرائیل کا, اور فرمایا ہدیناہو واجتبیناہو, کہ میں نے ان کو ہدایت دی تھی اور میں نے ان کو چن لیا تھا. تو اللہ نے اپنے کچھ برگزیدہ لوگوں کا تذکرہ کیا ہے, کیسے اللہ ان کو ہدایت دیتا ہے اور ان کو چنتا ہے اور ان کا رویہ کیا ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَنِ, کہ جب ان پر میرے چنے ہوئے بندوں, میرے منتخب بندوں جن کو میں ہدایت دیتا ہوں, ہدایت یافتہ بندوں پر جب اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہیں, رحمان کی آیات پڑھی جاتی ہیں, خر سجدوں وہ بکیا, وہ سجدے میں گر جاتے ہیں اور وہ زار و قطار ہوتے ہیں. تو یہ آیت جب آتی ہے اللہ کے چنے ہوئے, اللہ کے ہدایت یافتہ بندوں کی صفات کا تذکرہ کرنے کے لیے, کہ جب ان پر آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو وہ اندھے بہرے ہو کر نہیں گرتے, قرآن کی آیتوں میں سجدہ ریز ہو کر وہ روتے ہیں. تو لہٰذا اپنے ایمان ہونے اور اپنے چنے جانے اور اپنے ہدایت کی خواہش ہونے کے لیے, اظہار کے لیے بندہ سورہ مریم کی اس آیت پر چھپ جاتا ہے. سورہ مریم آیت نمبر 58. سورہ نجم, سورہ حج, سورہ حج ترتیب کے اعتبار سے یہ 22 نمبر پر آنے والی صورت ہے. سورہ حج کے دو آیات کا تذکرہ, امام شافعی کے نزدیک سورہ حج کی دو آیات اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک ایک آیت سورہ حج کی اور ایک آیت سورہ سواد کی. سورہ حج کی پہلی آیت سجدہ آیت نمبر 18 ہے, 18. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سوال کیا ہے, الم ترا, کیا نہیں تم نے دیکھا, یستغم فی السماوات و من فی الارض, کہ زمین آسمانوں میں جتنی چیزیں ہیں, سورج ہے, چاند ہے, ستارے ہیں, پہاڑ ہیں, درخت ہیں, چوپائے ہیں, بڑے لوگ, بہت سے لوگوں میں سے بھی لوگ اللہ کے حضور سجدہ کرتے ہیں, تم نے دیکھا نہیں؟ الم ترا, کیا تم نے دیکھا نہیں میرے زمین کو, میرے حیوانوں کو, چرند کو, پہاڑوں کو, سارے کے سارے, اور اللہ کے بندوں میں سے بہت سے لوگوں کو سجدہ کرتے ہوئے نہیں دیکھا؟ اور پھر اللہ نے فرمایا کہ جس کو اللہ رسوا کر دیتا ہے اس کے لیے کوئی عزت دینے والا نہیں, اور اللہ وہ کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے. تو اللہ کے ہاں معزز بندوں میں سے بننے کے لیے, اللہ کے ہاں ذلت اور رسوائی سے بچنے کے لیے پھر بندہ اس آیت کے آنے پر کیا کرتا ہے, سجدہ کرتا ہے. یہ آیت سورہ سجدہ کی, سورہ حج کی وہ آیت ہے جس پر تمام آئمہ کے سجدے کا اتفاق رائے ہے. دوسری آیت سورہ حج کی آیت نمبر 77, اس پہ ہے سجدہ اندر شافی, آپ نے وہاں پہ لکھا ہوا سجدہ اندر شافی. امام شافعی کے نزدیک سورہ حج کی آیت نمبر 77 پر سجدہ ہے, لیکن باقیوں کے نزدیک, امام احمد کے نزدیک بھی ہے, لیکن امام ابو حنیفہ اور امام مالک کے نزدیک ان پر سجدہ نہیں ہے. سورہ حج کی اس آیت میں یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون وجاہدوا فی اللہ کی حق جہادی, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر رکوع کا اور سجدے کا حکم دیا ہے. تو گویا یہاں پر حکم ہے. آراء کیا ہے؟ امام شافعی, عبداللہ بن مبارک, اسحاق راہویہ, بہت بڑے بڑے محدثین ہیں, عبداللہ بن مبارک اور امام شافعی اور امام احمد کی رائے یہ ہے کہ اس پر سجدہ ہے. دوسری آیت پر بھی سجدہ ہے. امام ابو حنیفہ, امام مالک, حسن بصری, سعید بن مسیب, سعید بن جبیر, ابراہیم نخعی اور سفیان ثوری اس سجدے کے قائل نہیں ہیں. اب ڈیبیٹ کیا ہے؟ پہلا گروہ یہ کہتا ہے, امام مالک اور امام شافعی اور امام احمد جو اس پر سجدے کے قائل ہیں, وہ گروہ یہ کہتا ہے کہ اس میں واضح طور پر اللہ کا حکم ہے, واسجدو, حکم ربانی ہے, تو گویا سجدہ ہوگا. پھر دوسری جواز وہ جو دیتے ہیں اس آیت پر سجدے کا, مسند احمد میں, ابو داؤد میں اور حضرت عقبہ بن عامر کی روایت سے وہ حدیث بیان کرتے ہیں کہ حضرت عقبہ بن عامر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا سورہ حج کو سارے قرآن پر یہ ترجیح ہے کہ اس میں دو سجدے ہیں؟ حضرت عقبہ بن عامر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا سورہ حج کو باقی قرآن پر یہ ترجیح ہے, یہ فضیلت ہے کہ اس میں دو سجدے ہیں؟ تو آپ نے سوال کا جواب دیا کہ ہاں, اس میں دو سجدے ہیں.
اور جو ان پر سجدہ نہیں کرے گا اسے چاہیے کہ اسے نہ پڑھے. جو ان پر سجدہ نہیں کرے گا اسے چاہیے کہ ان کو نہ پڑھے. اسی طرح عمر ابن العاص ابن ماجہ میں اور ابو داؤد میں ان کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ عمر ابن العاص کہتے ہیں کہ آپ نے سورہ حج میں دو ہی سجدے سکھائے اور دو ہی سجدے لکھوائے. جب آپ نے سورہ حج سکھائی تو آپ نے دو ہی سجدے سکھائے اور دو ہی سجدے لکھوائے. اور چوتھی دلیل وہ حضرت عمر، حضرت علی، حضرت عثمان، ابن عمر، ابن عباس، ابو موسیٰ اشعری، عمار بن یاسر، ان سب کی روایات سے بتاتے ہیں کہ سب کی روایت سے یہ ہے کہ اس میں دو سجدے ہیں. لیکن امام ابو حنیفہ اور امام مالک کے نزدیک یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ خاص سجدے کا حکم نہیں دیا بلکہ حکم ورکعوا واسجدوا کہا ہے. تو ان کے نزدیک یہ کہ قرآن میں جب رکوع اور سجدے کا حکم اکٹھا آتا ہے تو اس کا مراد نماز ہوتی ہے. ان کے نزدیک اس سے مراد نماز ہے، یہ الگ سجدے کا حکم نہیں ہے. ان کے نزدیک رکوع اور سجود اکٹھا جب آتا ہے تو اس سے مراد نماز ہے. بہرحال ابن عباس کی رائے یہ ہے کہ پہلا سجدہ لازمی ہے اور دوسرا سجدہ تعلیمی ہے. پہلا سجدہ لازمی ہے اور دوسرا سجدہ تعلیمی ہے. بہر کیف اگر دونوں بھی کر لیا جائیں گے تو ایک سجدہ ہی ہے نا جو افضل عبادت ہے. سورہ فرقان آیت نمبر 60، یہ ترتیب کے اعتبار سے 25 نمبر پر آنے والی سورت ہے اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نافرمان بندوں مشرکوں پر تبصرہ کیا گیا. اللہم لا تجعلنا منہم، صرف زبان سے نہیں کہنا عمل سے بھی ظاہر کرنا ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ، کہ جب انہوں کہا جاتا ہے کہ رحمان کا سجدہ کرو، قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنِ، وہ کہتے ہیں رحمان کیا ہے، أَنَسْجُدُوا لِمَا تَأْمُرُونَ وَزَادَتْهُمْ نُفُورًا، کہ جب ان کو کہا جاتا ہے رحمان کو سجدہ کرو تو وہ کہتے ہیں کہ رحمان کون ہے اور یہ حکم، وہ کہتے ہیں کہ تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ ہم اس کو سجدہ کریں، اور ان کی نفرت زیادہ بڑھ جاتی ہے. تو گویا یہ مشرکین کا رویہ کہ ان کو کہا گیا سجدہ کرو اور وہ سجدہ نہیں کرتے، تو پھر مومن کیا کرتا ہے؟ رحمان کو سجدہ کرتا ہے. یہ آیت سجدہ ہے. سورہ نمل کی آیت نمبر 25، یہاں پہ اللہ نے سوال کیا ہے. اصل میں یہ ساری آیات وہ ہیں جہاں پہ سجدے کے حوالے سے کوئی سوال ہے، حکم ہے، یا نہ کرنے والوں کا رویہ ہے، یا کرنے والوں کے ایمان کی علامت ہے. تو اس حوالے سے بندہ ریئیکٹ کرتا ہے. یہاں پہ سوال ہے، اللہ یسجد للہ، کیا بات ہے، کیا تم اللہ کے لیے سجدہ نہیں کرو گے؟ اللہ سے یخرج الحبا فی السماوات والارض ویعلم ما تخفون وما یعلنون، کیا بات ہے، اس ذات کو تم سجدہ نہیں کرو گے جو زمین اور آسمان میں سے گٹھلی اور دانے کو نکالتا ہے اور وہ تمہارے دلوں کو، ظاہر کو اور باطن کو جانتا ہے. تو جب یہ سوال ہے کہ سجدہ نہیں کرو گے تو بندہ کیا کرتا ہے؟ قرآن کی آیت پر اندھا بہرا ہو کے نہیں گرتا نا، وہ کیا کرتا ہے؟ اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جاتا ہے. اس پر بھی سجدہ واجب ہے کیونکہ اللہ نے سوال کیا ہے، اور سوال کے جواب میں اللہ کے حضور جھک جانا اپنے آپ بدنی جواب ہے. سورہ السجدہ آیت نمبر 25، سورہ السجدہ آیت نمبر 15، سورہ سجدہ ترتیب کے اعتبار سے 32 نمبر پر آنے والی سورت ہے. یہاں پر مومنوں کی صفات بتائی گئی ہیں. انما یؤمنو بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها، مومن ایمان لانے والے تو وہ ہیں نا کہ جن کو قرآن کے ساتھ جب نصیحت کی جاتی ہے وہ کیا کرتے ہیں، خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا یستکبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع، کیا ہے کہ مومن قرآن کی آیات کے ساتھ جب نصیحت کیے جاتے ہیں تو وہ جھک جاتے ہیں، اللہ کی تسبیح کرتے ہیں اور تکبر نہیں کرتے، اور ان کے پہلو ان کی خواب گاہوں میں ان کے بستروں سے الگ رہتے ہیں. تو اپنے ایمان کی گواہی دینے کے لیے ان آیات پر جہاں اللہ مومنوں کی صفات بتا رہے ہیں، مومن کیا کرتا ہے، اپنی عملی گواہی دیتا ہے کہ میں بھی تو یہی کرتا ہوں، میں بھی تو جب اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے سورہ سجدہ کی آیت نمبر 15 میں مومنوں کی صفت بتا رہا ہے کہ مومن قرآن کی آیات سے نصیحت کیے جاتے ہیں تو مومن جھک جاتے ہیں، تو میں بھی جھک جاتا ہوں. اپنے ایمان کی عملی گواہی دینے کے لیے مومن جھکتا ہے. یہ سورہ سجدہ ہے. سورہ سواد آیت نمبر 24، یہ ترتیب کے اعتبار سے 38 نمبر پر آنے والی سورت ہے، اور یہ وہی ہے جہاں پہ حضرت داؤد علیہ السلام کا قصہ ہے. وَظَنَّ دَاوُودَ أَنَّمَا فَتَنَّاهُ، حضرت داؤد علیہ السلام کا خیال تھا کہ یہ تو میری آزمائش ہو رہی ہے. اور جب محاسبہ کیا، فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ، پھر انہوں نے اللہ سے استغفار کیا، وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ، اور سجدے میں جھک گئے اور اللہ کی طرف انابت کی، فَغَفَرَنَا لَهُ ذَلِكَ، اللہ کہتے ہیں کہ پھر جب انہوں نے یہ سجدہ کیا تو میں نے ان کو بخش دیا، وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا زُلْفًا وَحُسْنَ مَآبٍ، ان کے لیے میرے پاس بہت اچھا ٹھکانہ ہے اور بڑی عزت والی جگہ ہے. تو لہٰذا اس پر بھی اختلاف رائے ہے.
امام شافعی کے نزدیک یہ سجدہ نہیں ہے اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ سجدہ ہے. امام شافعی کہتے ہیں کہ یہ خاص حضرت داؤد کا سجدہ ہے اور یہ سجدہ شکر کی شکل میں ہمارے تلاوت میں موجود ہے. اس کے بعد سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 37. سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 37 یہ ترتیب کے اعتبار سے 41 نمبر پر آنے والی صورت ہے. یہاں اللہ نے حکم دیا ہے کہ ان کو سجدہ نہ کرو, مجھے سجدہ کرو. لا تسجدوا للشمس ولا القمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم اياہ تعبدون. دیکھو سورج اور چاند کو سجدہ نہ کرو, اس ذات کو سجدہ کرو جس نے سورج اور چاند کو بنایا اگر تم اس کی بات. توحید کے اس بات اور اقرار کے لیے اور شرک کی نفی اللہ کے حکم کی اطاعت کے لیے اللہ نے واضح طور پر کہہ دیا شرک کی نفی کر تو سورج چاند کو نہیں, سورج چاند کے خالق کو سجدہ کرو. گویا بندہ جھک جاتا ہے سجدے میں اپنے توحید کے اثبات اور اپنے شرک کی نفی کے لیے. سورہ نجم آیت نمبر 62 ترتیب کے اعتبار سے تو 53 نمبر پر آنے والی سورت ہے. یہ فاسجد للہ واعبد اللہ کے لیے سجدہ کرو اور اس کی عبادت کرو. اور اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ اللہ کی تنبیہات کو ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو اللہ کی تنبیہات کو گا کے بجا کے اڑا دیتے ہیں, روتے تھوڑا ہے اور ہنستے زیادہ ہیں. یہ اللہ نے تنبیہ کی ہے, اللہ کی عبادت کرو, اس کا سجدہ کرو اور اللہ کی تنبیہات کو گا اڑا کے اڑا نہ دو اور رو زیادہ اور ہنسو کم. تو لہٰذا اپنے ایمان اور اپنے اللہ کی فرما برداری اور عبادت کی گواہی کے لیے بندہ سجدہ کرتا ہے. سورہ انشقاق آیت نمبر 21 یہ 84 نمبر پر آنے والی ترتیب کے اعتبار سے 84 نمبر پر آنے والی صورت ہے. یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ بنیادی طور پر ان لوگوں کا تذکرہ کریں جن کو ان کا اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں ملے گا, اور ان کا تذکرہ کہتے ہیں کہ ان کو بھڑکتی بھی آگ میں ڈالا جائے گا, وہ ہلاکت کو پکاریں گے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کا رویہ بتاتا ہے, وہ اپنے گھر والوں میں ہی مگن رہتا تھا, وہ ہم اور ہمارے دو, ان کا تذکرہ آ رہا ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں فما لہم لا یؤمنون, پھر کیا ہے تمہارے لیے, تم ایمان کیوں نہیں لاتے ہو. ایسا قری علیہم القرآن لا یسجدون, اور جب تم پر قرآن پڑھا جاتا ہے کہ تم سجدہ نہیں کرتے ہو. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک تنبیہ کی ہے اور ایک کمنٹ کیا ہے کہ کیا پرابلم ہے تمہیں کہ قرآن پڑھا جاتا ہے تو ایمان نہیں لاتے اور آیات پڑھی جاتی ہیں تو سجدہ نہیں کرتے. تو پھر مومن ان آیات پر کیا کرتا ہے, سجدہ کر کے دکھاتا ہے کہ مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے, میں ایمان لاتا ہوں اور میں سجدہ کرتا ہوں. اس پر بھی سجدے کا اجماع ہے. سورہ العلق آیت نمبر 19 ترتیب کے اعتبار سے 96 نمبر پر آنے والی صورت ہے. اور سورہ علق کی وہ پہلی پانچ آیات وہ ہیں جو پہلی وحی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان آیات میں جہاں یہ آیت بالکل اس کی آخری آیت ہے سورہ علق کی, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس شخص کی اطاعت نہ کرو. فلا تطعہ, ایک شخص کا تذکرہ کیا کہ وہ جھوٹا ہے, ہم اس کی پیشانی پکڑ کے اس کو قیامت کے دن گھسیٹیں گے, اس کا انجام بتایا. اور پھر اللہ نے حکم دیا فلا تطعہ, اس کی اطاعت نہ کرو. تو پھر اطاعت کس کی کرو؟ فاسجد واقترب, کہ تو اللہ کے آگے سجدہ کر, اللہ کی اطاعت کر اور اللہ کا قرب حاصل کر. اسے پھر پتہ چل رہا ہے سورہ العلق کی آخری آیت جو اس کی سجدے کی آیت ہے, واسجد واقترب, سجدہ قرب الہی کا ذریعہ ہے اور قرب الہی فہم القرآن اور فہم کلام الہی کا ذریعہ ہے. اللہم فقہنا فی الدین, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور حدیث کے سارے ہی احکامات اور سنتوں کو سمجھنے سمیٹنے اپنانے اور ان میں ثابت قدمی سے جمع رہنے کی توفیق عطا فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.